ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪਿੰਨ ਕੇ ਹੀ ਰਾਜ ਕਰਾਇਆ ਹੈ ਬਾਬਾ ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਠੀਕ ਦਿਹਾੜੇ ਅਸੇ ساری زندگی او جھنکا جل جل کے کتے لفظ قرآنے نہ سے لو بھائی نو بیر والے نہیں یار ساری آف کرو تیرے بنگو اے حسین کے غربت تو سائیں علی بابا بخاری میرے مرشد سرکار کی فرمائش جناب محترم عامر خان مردانہ بلوچ صاحب تشریف لے آئے موسٹ ویلکم جناب مار علی رضا دادرہ صاحب شاہ بابا سرکار تے دوست تشریف لے آئے جی موسٹ ویلکم جناب میرا ضلع اوکاڑے تو آئے مہمان بھائی مظہر صاحب اور جناب سارے نال ساتھی جڑے آئے ہو رندھاوہ صاحب مندری تولے دی او سارا جادو چھاڑ دے بنائے او یا سمنڈی اے ڈھولے جناب محترم سردار اللہ دیتا خان گادی چیئرمین صاحب تشریف لے آج جناب موسٹ ویلکم سب بسم اللہ حاجی صاحب حاجی اللہ دیتا صاحب زندہ باد حاجی اللہ دیتا صاحب سائیں گھونڈ لاو اے سائیاں دی شادی ہے سائیں علی بابا فرمائش کی دی اللہ کب پہلو تو چھوڑیا ہے کر کے تبا پہلو تو چھوڑیا ہے کے تبا پلتے چھوڑیا کر کے تبا پلتے چھوڑیا خان باغ علی خان قرائی
كيف سلام بينك وبين